ताला ने कुरान मजीद में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़वाज को मोमिनों की माएँ करार दिया है। फरमाया नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, फरमाया ये नबी मोमिनों के उनकी जानों से भी ज़्यादा करीब हैं। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और उनकी बीवियाँ उनकी माएँ हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हरम मुहतरम में दाखिल होने वाली हर खातून ही बड़ी शान वाली, वो पाकबाज और बुलंद बख्त ख़वातीन जिन्हें हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत आली मरतबत में हाज़िरी का शर्फ मिला, वो जो हुजूर की अज़वाज मुतहरात हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें बड़े ही दर्जात अता फरमाए। लेकिन इन ख़वातीन में से सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनफरादी शान रखती हैं। बाकी तमाम भी कई शानों में मुनफरिद हैं, कई कई मकामात में मुनफरद हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला, वो खातून जिसको मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा तुमसे निकाह करने से पहले हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम 3 दिन तक रेशमी कपड़े में तुम्हारी सूरत लपेट के लाके मुझे दिखाते रहे और अर्ज करते, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आयशा दुनिया और आखिरत में आपकी बीवी है। नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस पाकबाज खातून से फरमाया, आयशा ये जिब्रील खड़े और तुम्हें सलाम कह रहे हैं। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह ताला ने बड़ी शानें अता फरमाई और सबसे बड़ी शान ये थी कि वो रब के हबीब की महबूबा थी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से खुद फरमाया, कहा फातिमा तुम्हारे बाप को आयशा से बढ़कर कोई भी महबूब नहीं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह ताला ने इनफरादी अज़मतों से नवाजा, इनफरादी शानों से नवाजा। उनको अल्लाह ताला ने बेशुमार खुसूसियात अता फरमाई। हकीम उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के फ़ज़ाइल तो रेत के ज़र्रों से भी ज़्यादा हैं, बारिश के कतरों से भी ज़्यादा हैं, उनके फ़ज़ाइल तो दरख्तों के पत्तों से भी ज़्यादा हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बड़ी अज़मतों से, शानों से नवाजा। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के असहाब को अगर किसी दीनी मसले में इश्काल होता था तो वो जाके अपना मसला सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से हल करवाया करते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें इतना इल्म अता फरमाया था कि सहाबा किराम अपने मसाइल जाके सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हल कराते। क्यों? इसलिए कि उन्होंने दीन मदीने वाले रसूल से लिया था, उन्होंने डायरेक्ट हुजूर से दीन हासिल किया था, फैज याब नहीं। हुजूर से जो कुछ उन्होंने हासिल किया उन्होंने उम्मत में तकसीम किया हजारों की तादाद में। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मर्वियात हमारे सामने मौजूद हैं। हजरत हकीम उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अज आदम तईदम, यानी जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक कायनात में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बड़ी आलिमा फाज़िला खातून कोई नहीं हुई। इनफरादी इल्म अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाया। लोग उनसे मसाइल पूछते, लोग उनसे बात करते, फिर इल्म था और इल्म के साथ अल्लाह ताला ने उन्हें तक़वे की तौफीक अता फरमाई थी। सोहबत मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की बरकत से उनके अंदर अल्लाह ताला ने वो खूबियाँ जो तालीम उम्मत के लिए और हमारी उस माँ की वो शानें जिन पर उनकी औलाद अमल करे तो वो अल्लाह के करीब चली जाए। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये अजीब सखी खातून थी। 70,000 दिनार मैंने उनके हाथ में देखे, सारे उन्होंने अल्लाह के रस्ते में खैरात कर दिए, लेकिन जब मैंने उनके अपने कपड़े देखे तो उनको पाबंद लगे हुए थे। 70,000 दिनार खैरात कर रहे, अपने कपड़ों को पाबंद लगे हुए। 1,00,000 दिनार उनके पास था। उनकी खादिमा कहती है, सारा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ने खैरात कर दिया। मैंने कहा अम्मा जी को 1 दिनार रख लेती हैं, आपका रोजा था, मैं कुछ खाना ले आती, आप खा लेती। तो फरमाने लगी कि पहले याद कराती तो शायद मैं रख लेती, तो सब बांट दिया अल्लाह के रस्ते में। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने ये एसार हुजूर से सीखा, उम्मत को सिखाया। फरमाती है हम तो मजबूर थे फाके करने पर, हुजूर के दर दौलत पर तो खुदा के फजल से बड़ी नेमतें आती थी, लेकिन हुजूर सारी ही रब के रस्ते में खैरात कर दिया करते थे। उनके अंदर फिर इतना एसार का जज्बा पैदा हुआ, इतना उन्होंने सारी जिंदगी इतनी खैरात की, इतना एसार किया कि गुंबद खजरा का वो हुजरा नूर जिसमें हुजूर अलैहिस्सलाम का वो नूरानी मज़ार है जिस पर 70,000 फरिश्ते सुबह दुरूद व सलाम पढ़ते हैं, 70,000 शाम को पढ़ते हैं, वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की मलकियत था। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला में फरमाते हैं इसमें हुजूर की मुकद्दस तदफीन हुई, फिर मेरे वालिद हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की तदफीन हुई, फिर एक कब्र की जगह बाकी थी मैंने अपने लिए रखी हुई थी।
لیکن قربانی کا جذبہ ایسا تھا, اثار کا جذبہ ایسا تھا کہ جناب عمر کو زخم لگا. انہوں نے اپنے بیٹے کو بھیج کے کہا کہ اماں جی سے پوچھو میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں حضور کے قدموں میں سیدنا صدیق اکبر کے پہلو میں لیٹ جاؤں. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں نے جا کے کہا تو وہ رو پڑی, کہنے لگی کوئی اپنی قبر کی جگہ کسی کو نہیں دیتا, اور عمر سے کہنا جاؤ میں نے تمہارے لیے اثار کیا. اتنا جذبہ قربانی کا ان کی طبیعت میں پیدا ہوا. اور پردے کا یہ حال تھا, امت کی بیٹیوں کو انہوں نے با پردہ اور باوقار رہنے کا یہ انداز بتایا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں حضور سید عالم علیہ السلام میرے حجرے میں تدفین ہوئے, حضور کا وصال ہوا, وہیں دفن ہوئے تو میں بغیر پردے کے جاتی تھی, حضور میرے شوہر ہیں. اور پھر جب وہاں جناب صدیق اکبر کی قبر مبارک بنی تو وہ میرے والد تھے, میں بغیر پردے کے جاتی تھی. اور جب وہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر بنی تو پھر میں نے پردہ کر کے جانا شروع کیا, اس لیے کہ عمر میرے لیے محرم نہیں تھے, میں پردہ کر کے جاتی تھی. تو حضرت عائشہ صدیقہ امت کی بیٹیوں کو بتاتی ہیں کہ میں تو مزار پہ جاؤں تو پردہ کر کے جاتی ہوں, میں تو حضرت عمر کے مزار پہ جاؤں تو پردہ کر کے جاتی ہوں, اور تم بغیر پردے کے بازار چلی جاتی ہو, وہاں تم چلی جاتی ہو, سر عام چلی جاتی ہو. یہ معیار دیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے امت کی بیٹیوں کو. عبادت انہوں نے اس طرح کی, عقبہ ان کا اس طرح کا تھا کہ آپ کے بھانجے فرماتے ہیں کہ ساری رات ہی وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر رہتے تھے, ساری رات ہی مصلی آباد رہتا تھا. پھر بھی ایک دفعہ حضور کی بارگاہ میں عرض کیا انہوں نے, یا رسول اللہ میری بخشش کی دعا کر دے, میرے گناہوں کی معافی کی دعا کر دے, یہ عاجزی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کر دی, اے اللہ عائشہ کی ظاہری بھی معاف کر دے, باطنی بھی معاف کر دے, اگلے بھی معاف کر دے, پچھلے بھی معاف کر دے. اتنی خوش ہوئی کہ مسکراتے مسکراتے حضور کی گود میں آ گئی. صحیح ابن حبان میں موجود ہے کہ نبی پاک نے فرمایا عائشہ اس دعا پہ تو بڑی راضی ہوئی ہے نا, یا رسول اللہ میں بڑی راضی ہوئی ہوں. تو دیکھنا حضرت عائشہ صدیقہ کے صدقے امت پر کتنا کرم ہو رہا ہے. حضور نے فرمایا تو بڑی راضی ہوئی ہے نا یہ دعا سن کے کہ اللہ اس کے ظاہری بھی معاف کر دے, باطنی بھی معاف کر دے, اگلے بھی معاف کر دے, پچھلے بھی معاف. حضور میں بڑی راضی ہوئی ہوں. تو حضور فرمانے لگے مجھے اللہ کی عزت کی قسم میں یہ دعا اپنی ہر نماز میں اپنے ہر امتی کے لیے کیا کرتا ہوں. یہ ہمیں حضرت عائشہ صدیقہ کے صدقے یہ دعا نصیب ہو رہی ہے. غریبوں کا بھلا کر رہی ہے سیدہ عائشہ صدیقہ, میری اولاد کا بھلا کر رہی ہے, امت کا بھلا کر رہی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت گرمی میں بھی عرفہ کے دن کا روزہ رکھا ہوا تھا, اپنے اوپر پانی چھڑک رہی تھی. تو کسی نے کہا ماں جس گرمی میں روزہ رکھنے کی اور نفلی روزہ رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو آپ فرمانے لگی تمہیں پتہ ہے حضور نے فرمایا جو عرفہ کے دن کا روزہ رکھے گا اس کے سارے سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تھوڑی دشواری ہوئی تو کیا ہوا. اس کیفیت کے ساتھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شانیں عطا فرمائی, عظمتوں سے نوازا, ان کو اللہ نے بڑی بلندیوں سے نوازا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطور ناز کے فرمایا کرتی تھی, کہتی تھی 10 خوبیاں لوگوں مجھے وہ ملی ہیں جو میرے علاوہ کسی حضور کی اوجا کو نہیں ملی. سب کی الگ الگ خصوصیات ہیں نا, سب کی الگ الگ شانیں, انفرادیت ہے. فرماتی تھی 10 چیزیں مجھے ایسی ملی ہیں جو میرے علاوہ کسی کو نہیں ملی. اماں جی وہ کون سی؟ تو فرمانے لگی میرے علاوہ حضور نے کسی کباری عورت سے نکاح نہیں کیا. پھر فرمانے لگی میرے علاوہ حضور کی کوئی بیوی ایسی نہیں, کوئی اہلیہ ایسی نہیں جس کا باپ بھی مہاجر ہو, جس کی ماں بھی مہاجر ہو. اور پھر فرمانے لگی لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم دیکھو, رب کریم نے میری برات اور میری پاک دامنی کا اعلان عرش سے جاری فرمایا ہے. عرش سے حضرت عائشہ صدیقہ کے بارے میں 18 آیتیں سورہ نور کی نازل ہوئی. پھر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی میں ہی وہ خاتون ہوں کہ نکاح سے پہلے ریشمی کپڑے میں لپیٹ کے حضرت جبریل میری صورت لا کے حضور کو دکھایا کرتے. پھر فرمانے لگی میں ہی وہ عورت ہوں, میں ہی وہ حضور کی اہلیہ ہوں کہ جس برتن سے حضور غسل کرتے تھے مجھے بھی اسی سے غسل کرنے کا شرف حاصل ہو جاتا تھا. پھر فرماتی ہیں لوگوں یاد رکھو میں ہی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ بیوی ہوں کہ میں حضور کے سامنے سوئی رہتی تھی, حضور تہجد کی نماز پڑھتے رہتے تھے. گویا جو انوار و تجلیات تہجد کے وقت وہاں نازل ہوتے تھے مجھے بھی اس میں سے خیرات ملا کرتی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں یہ میرا ہی مقام ہے کہ حضور میرے بستر میں ہوتے تھے اور حضور پر وہی نازل ہو جایا کرتی. پھر ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے ہی وہ مقام دیا کہ حضور کا نورانی وجود میری گود میں تھا جب نبی پاک نے وصال فرمایا. فرمانے لگے یہ بتاؤ شیر کی مونچھ کو ہاتھ کون لگائے گا, کہنا کس نے ہے, بندہ بھی تو ڈھونڈو نا. نے کہا جناب میرا یہ خیال ہے کہ مولا علی شیر خدا کہیں گے, کیونکہ جس شخص کی عمر کو سب سے زیادہ حیا کرتے دیکھا وہ شیر خدا مولا علی ہے رضی اللہ تعالی علی کہیں گے. اس لیے کہ جناب علی تو کئی دفعہ جب گفتگو کرتے تھے تو حضرت عمر چپ کر جاتے تھے اور فرماتے تھے علی نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا.
تو کہا علی سے کہو. جناب علی شیر خدا کو بلایا کس کام کے لیے؟ نہیں اللہ اکبر. یہ ذرا اپنے اس دور پہ اس بات کو ذرا لگا جناب ان سے کہیں کہ زیادہ نہیں ایک کرتا نیا پہن لے. سفیر آتے ہیں وزیر آتے ہیں تو ایک کرتا نیا پہن لے. حضرت علی کو بلایا. آپ فرمانے لگے کوئی اور بات ہوتی تو میں کہہ دیتا, یہ والی میں نہیں کہہ سکتا. کوئی اور ہوتی تو میں عمر کو کئی دفعہ کہہ دیتا ہوں, جلال میں بھی تو سن, یہ والی میں نہیں کہہ سکتا. میں تمہیں ایک مشورہ دیتا ہوں. کہ وہ کیا؟ کہنے لگے سیدہ عائشہ صدیقہ سے کہو, وہ مومنوں کی ماں ہے, عمر ٹالے گا نہیں. اماں جی سے جا کے کہا اماں جی نیا کرتا عمر سے کہیں پہن لیں. وزیر آتے ہیں بڑے بڑے لوگ تو چلو کوئی حرج نہیں.